बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हो, मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज 7 जुलाई है। आज इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स जो हैं वो आपके सामने रखेंगे। हमज़ा शहबाज साहब ने जो 100 यूनिट की सब्सिडी दी थी पंजाब की आवाम को, ठीक 10-12 दिन पहले इलेक्शन से उनकी एक बहुत बड़ा प्लान था, जो आज इलेक्शन कमीशन ने वो सारी सब्सिडी जो है वो रद्द कर दिया। उन्होंने कहा कि जी आपके पास तो इख्तियारात ही नहीं है, आप कैसे सब्सिडी दे सकते हैं। इसके हवाले से आपको अपडेट्स देंगे। क्या ये 100 यूनिट की जो सब्सिडी हमज़ा शहबाज देने चाह रहे थे, इससे कोई फ़र्क भी पड़ता अगर ये सब्सिडी आवाम को जो मिल जाती, तो ये सामने रखेंगे। इसके साथ साथ असद उमर साहब ने आज सुबह एक ट्वीट किया, जो कि इस टाइम बहुत ज़्यादा ख़बरों में इसकी बात हो रही है, वो आपके सामने रखेंगे। उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब का जो हेलीकॉप्टर का पायलट है, उसको भी जो है थ्रेटनिंग कॉल दी जा रही हैं, और ये इस लेवल तक जो है गिर चुकी है ये इम्पोर्टेड गवर्नमेंट जो है। और इसके ऊपर चौधरी फवाद हुसैन साहब ने भी ट्वीट किया है। वो कह रहे हैं कि जी एक्सट्रीमली अपसेटिंग है ये चीज़ें, कि ये किस तरफ जो है मुल्क को ले जाया जा रहा है, और ये इम्पोर्टेड जो हुकूमत है ये क्या कर रही है और ऐसा क्यों हो रहा है। फिर इमरान रियाज खान साहब के हवाले से भी आपको अपडेट्स देंगे। हमने जैसे कल भी आपको अपने ब्लॉग में बताया कि इमरान रियाज खान साहब को अब इतनी जल्दी जो है ज़मानत नहीं दी जाएगी। पूरे एक प्रॉपर प्लान के तहत जो है उनको गिरफ्तार किया गया, और उनकी अब इज़्ज़त नफ्स को मजरूह किया जाएगा, और हत्तुल इम्कान कोशिश की जाएगी कि वो अपना बयानिया बदल दें। लेकिन इमरान रियाज खान साहब कल जो है सोशल मीडिया के ऊपर बहुत ज़्यादा चल रहा था कि जी उनकी बेल हो गई है। कल शाम को भी ये खबरें चली, और फिर कल रात तक यही बात होती रही कि उनकी बेल जो है वो रात को हो जाएगी। और कल इमरान रियाज खान साहब को 3 मजिस्ट्रेट्स के सामने पेश किया गया। ये सारी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। और कल इमरान खान साहब का जलसा था साहिवाल में, बेबहा बारिश हुई पूरे पंजाब में कल। और कल जो साहिवाल में हालत थी जलसे के टाइम में, इमरान खान साहब ने जलसा नहीं कैंसिल किया। वो वीडियो भी आपके सामने रखिएगी कि आवाम जो है वो किस तरह उस जलसे में पहुंची। हालात जो थे बहुत ज़्यादा ख़राब थे। आवाम जूते हाथों में उठाकर और कितनी मुश्किल से जो है जलसा गाह पर पहुंची। तो ये सारी अपडेट्स आज आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें, ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें और ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि हमज़ा शहबाज साहब ने ठीक 2 दिन पहले एक बहुत बड़ा रिलीफ पैकेज जो है आवाम की बेहतरी के लिए अनाउंस किया। उन्होंने कहा कि जी 100 यूनिट तक कोई भी अगर बिजली यूज़ करता है तो उसको बिजली का बिल अदा नहीं करना पड़ेगा, और ये पंजाब की तारीख में, पाकिस्तान की तारीख में बहुत बड़ी सब्सिडी उन्होंने कहा कि जी हम देने जा रहे हैं। हमें आवाम का बहुत ज़्यादा फ़िक्र है, और हमें पता है कि आवाम इस टाइम कितनी मजबूरी में है, और पेट्रोल की प्राइसेस बहुत हद तक बढ़ चुकी हैं। ये मुश्किल फ़ैसले हैं, पाकिस्तान को बचाने के लिए हमें ये फ़ैसले लेने पड़ रहे हैं। और फिर कल ख्वाजा साद रफीक साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहते हैं कि जी हमें पता था कि हमारी सियासत जो है इससे बहुत मुश्किल में पड़ जाएगी, हमारा वोट बैंक ख़त्म हो जाएगा, लेकिन हमने पाकिस्तान के वसी तर मुफाद में जो है पाकिस्तान की जो कश्ती डूब रही थी इसको संभालने का बेड़ा उठाया, और हम मुश्किल फैसले ले रहे हैं, और इंशाल्लाह हम पाकिस्तान को इस गर्दाब से निकालेंगे। तो ये एक नैरेटिव है जो अब मुस्लिम लीग नून बयान बना रही है, और कह रही है कि जी अगर हम ना लेते तो इसको कोई भी लेने के लिए तैयार नहीं था, और हमने ही ये मुश्किल फैसले लेने थे। तो इससे पहले आपको ये भी पता है कि वज़ीर आला पंजाब हमज़ा शहबाज शरीफ साहब के जो सुप्रीम कोर्ट ने इख्तियारात थे वो महदूद कर दिए थे, तो वो किसी भी सूरत हाल में ये सब्सिडी, और ये बात वो खुद भी अच्छी तरह जानते हैं कि वो ये सब्सिडी नहीं दे सकते थे। ये सिर्फ उन्होंने एक चाल चली थी इलेक्शन को जीतने के लिए, और जैसे कि पूरा पंजाब और पूरे पाकिस्तान की जो मशीनरी है, वो पंजाब के जो ज़िमनी इलेक्शन है, पूरे पाकिस्तान के जो ज़िमनी इलेक्शन हो रहे हैं उनको रिगिंग करने के लिए पूरी मशीनरी जो है वो इन हुक्मरान जमातों का जो है साथ दे रही है, और अकेले इमरान खान साहब की जमात जो है वो एक साइड पर है, और उनके साथ सिर्फ पाकिस्तानी अवाम का साथ है। और आप देख लीजिएगा कि पाकिस्तानी अवाम जिसके साथ खड़ी होती है वही जमात इक़्तिदार में आती है। और ये अब हमारे मुक़्तदर हलकों को समझ जानी चाहिए बात कि पाकिस्तानी अवाम का मूड क्या है और पाकिस्तानी अवाम क्या चाहती है। तो बहरहाल इलेक्शन कमीशन ने वो सब्सिडी जो है वो उसका ख़त्म कर दिया। उन्होंने कहा कि जी आप किस हैसियत में ये सब्सिडी दे रहे हैं, और इसका कोई आपके पास इख्तियार ही नहीं है, आप कैसे दे सकते हैं। फिर आज सुबह से एक सोशल मीडिया के ऊपर क्लिप भी चल रहा है, हमारे दोस्त हैं बिलाल न्यूज़ के नाम से, वो अपने चैनल को चलाते हैं। उन्होंने लाहौर के एक ऐसे घर का बिल दिखाया जिसमें सिर्फ एक पंखा और एक लाइट लगी हुई है, और उसमें 136 यूनिट जो है उसका बिल आया हुआ है। तो ये सिर्फ एक चाल थी हमज़ा शहबाज साहब की जो नाकाम हो गई, उन्होंने पता था कि ये नाकाम होनी है। अगर आप एक पंखा और एक बिजली का बल्ब भी चलाते हैं, एक नॉर्मल सा इंसान को, हर बंदे को समझ है, हर बंदे के घर बिजली का बिल आता है, उसे पता है कि मिनिमम भी अगर 2 से 3 यूनिट या 4 यूनिट एक पंखा और एक बल्ब जो है वो
وہ لے لیتا ہے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے 24 گھنٹے جتنا موسم گرم ہے پنجاب کا، پنکھے کے بغیر تو انسان کو سانس لینا جو ہے مشکل ہوا ہے، تو کیسے بجلی کا بل جو ہے وہ 100 یونٹ سے کم آ جائے گا؟ بہرحال ایک بہت بڑا پلان تھا الیکشن کو جو ہے رگ کرنے کا، بہرحال وہ آج الیکشن کمیشن نے فیصلہ سنا دیا، اور بڑی حیرت کی بات ہے کہ الیکشن کمیشن نے یہ بات کہہ دی کہ جی آپ کے پاس تو اختیارات ہی نہیں ہیں، آپ کیسے جو یہ اتنی بڑی سبسڈی دینے جا رہے ہیں۔ اب آپ کو بتا دیتے ہیں کہ اسد عمر صاحب جو ہیں انہوں نے ٹویٹ کیا، انہوں نے کہا کہ پائلٹس فلائنگ عمران خان پی ٹی آئی فار دا جلساز گیٹنگ فون کالز اینڈ بینگ گیون تھریٹس، ہاؤ لو ول دے سنک، کہ یہ اور کتنا نیچے گریں گے۔ جو عمران خان صاحب کے ہیلی کاپٹر کے پائلٹ ہیں ان تک کو تھریٹس کال دی جا رہی ہیں، اور عمران خان صاحب کی جان کو خطرہ ہے۔ اس بات کا اظہار وہ خود بھی بہت بار جلسوں میں کر چکے ہیں، اور انہوں نے باقاعدہ یہ بھی بتایا کہ میں نے ایک ویڈیو ریکارڈ کر کے رکھی ہوئی ہے، اگر میری جان کو یا مجھے کوئی خطرہ ہوا یا میرے اللہ نہ کرے مجھے کچھ ہو گیا تو اس کے بعد وہ ویڈیو منظر عام پر آئے گی، اور یہ میں پاکستانی عوام کو کہہ کے جا رہا ہوں کہ آپ نے اس ویڈیو کو سننے کے بعد میں جن جن لوگوں کا نام لوں گا ان سے حساب لینا ہے، اور آپ نے یہ جو میری جد و جہد ہے اور جس میں پاکستانی عوام آپ سب شامل ہیں، آپ نے اس کو ایسے نہیں ختم ہونے دینا۔ تو یہ حساب کتاب ہے جی، بھرپور کوششیں کی جا رہی ہیں۔ رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب جیسے کہ انہوں نے پریس کانفرنس کی، اس سے صاف ظاہر ہے کہ وہ اب کسی نہ کسی ایسے کیس میں عمران خان کو لازمی پھنسانا چاہتے ہیں، یا عمران خان صاحب کچھ جلسے میں ہی ایسا بول دیں کہ جس میں ان کو آئین کے خلاف ورزی کر کے اور ان کے اوپر کوئی آرٹیکل 6 یا ایسا کوئی مقدمہ بنا دیا جائے کہ وہ باہر ہی نہ نکل سکے۔ تو یہ اس طرح کے اوچھے ہتھ کنڈے جو ہیں یہ ہماری حکمران جماعتیں جو ہے استعمال کر رہی ہیں، اور یہ آپ سب لوگوں کے سامنے ہے کہ جتنے وہ لوگ جو صحافی ہیں جو سچ بول رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ پچھلے 2 سے 2.5-3 ماہ کے اندر اس امپورٹنٹ حکومت نے پاکستان کا جو اس کو تباہ و برباد کر دے کے رکھ دیا پاکستان کی اکانومی کو، اور جس طرح یہ صحافیوں کی زبانیں جو ہیں بند کر رہے ہیں۔ یہ عمران ریاض خان صاحب کا کلپ آپ کی اسکرین کے اوپر چل بھی رہا ہے، یہ کل کا ہے جب انہیں اٹک میں جو ان کے خلاف مقدمہ ہوا تھا، جب ان سے ضمانت ملی تو چکوال کی جو پولیس ہے وہ انہیں لینے پہنچی ہوئی تھی۔ ہم نے کل والے ولاگ میں بھی آپ کو بتایا تھا کہ یہ وہی پرانا اسکرپٹ ہے جو ڈاکٹر شاہد مسعود کے خلاف استعمال کیا گیا تھا۔ اسی اسکرپٹ کے تحت اب عمران ریاض خان صاحب کو بھی جو ہے ان کی عزت نفس کو مجروح کیا جا رہا ہے، اور ان کے حوصلے جو ہیں اس کو ختم کیا جا رہا ہے، اور ان کو اس کے موقف سے جو ہے ہٹنے کے اوپر مجبور کیا جا رہا ہے۔ لیکن عمران ریاض خان صاحب کی جتنی بھی تصاویر اور جتنے بھی صحافی ان سے اسلام آباد میں ملے ہیں، ان سب نے یہی کہا ہے کہ عمران ریاض خان کے حوصلے بلند ہیں، اور حوصلے بلند ہوتے ہیں جی، بات سمپل سی ہے، جب انسان حق اور سچ پر ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ انسان کے حوصلے بلند کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہی انسان کو طاقت دیتا ہے۔ اور یہ جتنے بھی یہ چور لٹیرے جو ہیں یہ سازشیں کر رہے ہیں اور جتنا سب کچھ کیا جا رہا ہے، اوچے ہتھ کنڈے استعمال کیے جا رہے ہیں، یہ کبھی بھی عمران ریاض کے حوصلے جو ہیں ان کو کم نہیں کر پائیں گے۔ اور وہ کل بھی ان کے جو کلپ آئے ہیں انہوں نے کہا ہے کہ مجھے یہ یہاں تو قائل کر لیں یا پھر میرے سوالات کے جواب دے دیں، میں اس طرح پیچھے نہیں ہٹوں گا جس طرح کے ہتھ کنڈے یہ میرے خلاف استعمال کیے جا رہے ہیں۔ اور یہ بات تو کل ہی بات واضح ہو گئی تھی کہ ان کو یہ اب 1-1.5-2 ماہ لگ جائیں گے ان سارے مقدمات سے ان کو جان چھڑوانے میں۔ بہرحال انشاءاللہ وہ جلد باہر آئیں گے، اور جب تک ہم جو ہیں ان کی آواز بن کر آپ سب لوگوں کو بتائیں گے کہ پاکستان میں کیا ہو رہا ہے اور کس طرح کے جو ہیں ہتھ کنڈے استعمال کیے جا رہے ہیں، اور کس طرح لوگوں کی زبانیں جو ہیں وہ بند کروائی جا رہی ہیں۔ اور اس سے اب نہ صرف صحافی بلکہ پی ٹی آئی کی جو سینئر لیڈرشپ ہے ان تک کی فیملیز کو جو ہے ہراساں کیا جا رہا ہے، اور انہیں کہا جا رہا ہے کہ آپ اپنی زبان بند کر لیں، اور جس طرح کے آپ نیریٹو سوشل میڈیا کے اوپر بیان کر رہے ہیں، ایون کہ جو اسد عمر ہیں ان کی اہلیہ تک کو جو ہے ان کی دوست کے ذریعے کلوایا گیا ہے کہ آپ سوشل میڈیا کے اوپر جو کچھ کہہ رہی ہیں اس کو آپ ختم کر دیں، ورنہ آپ کے لیے جو ہے بڑے مسائل پیدا ہو جائیں گے۔ تو یہ صورتحال ہے۔ اب آپ کے سامنے یہ ویڈیو چلا دیتے ہیں، یہ کل کے جلسے کی ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں عوام کتنی مشکل حالات میں جو ہے جلسہ گاہ پہنچ رہے ہیں۔ جلسہ گاہ کی جو حالت تھی وہ بھی یہ تھی کہ جتنے بھی لوگ وہاں کھڑے تھے ان کے آدھے جو پاؤں ہیں وہ گارے میں جو ہے وہ دبے ہوئے تھے، اور بارش ہو رہی تھی، پھر بھی عمران خان صاحب نے جلسے کو ملتوی کیا، اور نہ ہی عوام جو ہے وہ چاہ رہی تھی کہ جلسے کو ملتوی کیا جائے۔ اور کل بڑا عظیم الشان جلسہ کیا ہے، عمران خان صاحب خوش بھی بہت تھے۔ تو جو کہا جاتا ہے نا کہ جی ریاست ماں ہوتی ہے، اور عوام کا موڈ جو ہے ہر بندے کو نظر آ رہا ہے کہ عوام پاکستانی عوام اب کیا چاہتی ہے۔ عوام اب کسی صورت جو ہے اس ٹولے کو جو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور ہرگز جو ہے وہ قبول نہیں کر رہی۔ پھر بھی پتہ نہیں کیا سوچا جا رہا ہے اور کیا جو ہے پلاننگ کی جا رہی ہے۔ ہمارے جو مقتدر حلقے ہیں اور جو ہماری ریاست ہے، کہا جاتا ہے کہ ریاست ماں ہوتی ہے، اور ماں جو ہوتی ہے اس کو پتہ ہوتا ہے کہ میرے بچے جو ہیں وہ کیا چاہ رہے ہیں۔ یا
ماں تو پھر ریاست ماں نہیں ہے، اور ریاست جو ہے وہ ماں بننے کی ایکٹنگ کر رہی تھی۔ اب آپ سب لوگ بہتر جانتے ہیں کہ اس ٹائم پاکستان میں کس طرح کا جو ہے ماحول بنایا جا رہا ہے اور کس طرح کی ہٹ درمی جو ہے وہ دکھائی جا رہی ہے۔ بہرحال انشاءاللہ پاکستان اس سب سے نکلے گا اور پاکستان کو انشاءاللہ حقیقی آزادی ملے گی۔ اور یہ جو اب یہ جتنے بھی لیڈران ہیں نا، یہ جو اس ٹائم پاکستان کو چلا رہے ہیں، یہ ان لوگوں کی سیاست ختم ہو چکی ہے۔ اگر یہ فری اینڈ فیئر الیکشن کروا دیتے ہیں، جس کے چانسز جو ابھی تک نظر آ رہے ہیں وہ بہت کم ہے، جس طرح سسٹم ایک پوری دیوار بن کے کھڑا ہوا ہے پاکستانی عوام کے سامنے اور ان لوگوں کے سامنے جو اپنی آواز بلند کر رہے ہیں، دیکھتے ہیں یہ دیوار کب گرے گی، لیکن ایک دن یہ گر جائے گی۔ ظلم کہتے ہیں جب حد سے بڑھتا ہے تو وہ مٹ جاتا ہے، اور عوام ابھی صرف سمجھا رہی ہے اپنے موڈ سے جلسوں میں جا کر کہ آپ لوگ پلیز سمجھ جائیں، اور اللہ نہ کرے پاکستانی کی عوام کو جو ہے پھر سڑکوں پر نکل کے خود سب کچھ سمجھانا پڑے اور بتانا پڑے کہ وہ کیا چاہ رہی ہے۔ اللہ نہ کرے ایسا دن آئے، کیونکہ اگر ایسا دن آیا تو پھر پاکستانی عوام جو ہے اس کا رد عمل آپ سب لوگ اچھے سے جانتے ہیں کہ وہ کس طرح دیتی ہے، اور وہ پھر کس طرح کے ریئیکشن جو ہے سامنے آتے ہیں۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، اپنا چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔